دا قافلہ شام تو مصر جا رہا تے صلیبی جرنل برنوس انہیں مسلمانوں دے قافلے تے حملہ کر دیتا. مسلمان نے ہتے سن او بڑ بڑا اٹھے ہائے ہائے شروع ہو گئی. وہ برنوس کہنے لگا ہے نا محمد حکم ادو یانسر حکم. انہیں طنز کیتا, انہیں کہا تم جے کہتے ہو تمہارے نبی تمہارے مددگار ہیں, نبی تو مت کہتے ہو حاضر و ناظر ہیں, نبی جناب ہماری ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں, تو بلاؤ محمد کو تمہاری مدد کرے. یہ لفظ اس نے کہے. صلاح الدین ایوبی تک یہ خبر پہنچ گئی. اس نے 581 ہجری میں یہ بات کی. صلاح الدین ایوبی بیمار ہو گئے, منت منی, انہوں نے کہا یا اللہ میں نو موت نہ دیوی, میں آج تیرے سامنے دو منتا مان رہا ہوں. ایک تے میں صلاح الدین ایوبی پتہ ہے نا آخری وقت رو پے سی. صلاح الدین ایوبی آخری وقت رو پے سی, دو گلوں تو رویا سی. یا اللہ تو اے جی تلوار کیوں نہیں بنائی جیڑی میرے بھی سینے چ لگ دی, میں شہادت نہیں حاصل کر سکا. اے رو پے سی صلاح الدین ایوبی جدو موت آئی. تے دوسری گل تو رویا سی یا اللہ تو مینوں موقع ہی نہیں دیتا.